لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میری طرف سے اور میری او سی ایم ایس ٹیم کی طرف سے آپ تمام لوگوں کو, جس میں مینجمنٹ, قابل احترام اساتذہ اکرام, تمام آفیشلس اور میرے پیارے جو بچے ہیں اسکول اسٹوڈنٹس آف دی یو ایم ٹی, میری اور میری ٹیم کی طرف سے آپ کو دلی عید مبارک. اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی خوشیاں نصیب کرے اور جو ہمارے سیکریفائسز ہیں وہ اپنے حضور قبول و منظور فرمائے. آمین ثم آمین. میں عید کے اس پرمسرت موقع پر اپنے اسٹوڈنٹس, پیرنٹس, کولیگس اور الیمنائی کو بہت بہت مبارکباد پیش کرتی ہوں, اور اللہ تعالیٰ اس سنت ابراہیمی کو فالو کرتے ہوئے جو قربانی ہم کریں گے اسے قبول فرمائے, اور ہمیں ہماری عملی زندگی میں بھی قربانی اور ایثار کے جذبے کو نافذ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. عید الاضحیٰ از اے ویری امپورٹنٹ اسلامک ایونٹ. You must remember the concept behind it. It is not about just slaughtering animals. It is about how we can make our creator happy and satisfied with us by doing some sacrifices. Aapko Dili Eid Mubarak. Eid Mubarak. A very happy Eid.